ਉਹ ਕਦਮ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਬਈ, ਅੱਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮਨ ਕਿ ਨੋ ਗਿਆ, ਬੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਈ ਅਸੀਂ, ਫਾਸਲਾ ਖਤਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆਓ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਆਓ, ਬਿਸਮਿਲਾ, ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ, ਬਿਸਮਿਲਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੁਆ ਹੈ, ਖਾਲਿਕ ਕਾਇਨਾਤ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਓ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਓ। ਬੰਦੇ ਮੂੰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਅਮੀਨ ਠੀਕੀ ਆ ਤੇ ਪਿਓ ਸਹੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਕਬੂਲੀਅਤ? ਬੋਲੋ, ਬਸ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆ, ਮਾਲਿਕ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ। ਬਾਨੀਆਂ ਦੀ ਸਫੋ ਅਜ਼ਾਮ, ਮਿਹਨਤ ਖਰਚ ਖਰਜਾਤ ਲੰਗਰ ਨਜ਼ਰ ਨਿਆਜ਼, ਮਾਲਿਕ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ। ਜਿਤਨੇ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਤੋਂ ਰਹਿਣ, ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਦੀ ਦੁਆ ਹੈ, ਮਾਲਿਕ ਨੇਕ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ। ਬੇ ਔਲਾਦਾਂ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਫਰਮਾਓ, ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦੀ ਝੋਲੀ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾਓ। ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਜਿਹੜੇ ਮੰਗਣੇ ਬੈਠੀ ਨੇ, ਖਾਲੀ ਨਾ ਲੁੱਟਾ। ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਐਸਾ ਰਿਜ਼ਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਬੀ ਦੇ ਸੁਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਦੇ ਖੇਸ਼ਮੰਦ ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਨਸੀਬ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਸੀ ਮੰਗਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਅਮੀਨ ਨਾ ਆਖਣ, ਸਰਗੋਦੇ ਦੀ ਦੁੱਖ ਲੈ ਤੇ ਵੈਸਾਂ ਕਾਫੀ ਬੈਠੀ ਹੋ ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਵੀ ਗਵਾਹ ਹਨ ਇਸ ਬਾਤ ਦੀਆਂ। ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ, ਇਹ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣਾ, ਐਸਾ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਦੇ ਜਿਸ ਤੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਔਰ ਚੌਦਾਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਮਾਮ ਬਰਹਕ ਯੂਸੁਫ ਜ਼ਹਿਰਾ ਸਲਾਮੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹਾ, ਜਲਦ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾ। ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ, ਅਸੀਂ ਗੁਨੇਗਾਰ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹੁਜਤ ਦੌਰਾਨ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਦੇ ਕਾਬਿਲ। ਇੱਕ ਐਸੀ ਸਲਵਾਤ ਬਾਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਪੜੋ ਜੋ ਦਾਵਾਂ ਕਬੂਲ ਥੀ। ਦੁਆ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਮਜਲਿਸ ਦੀ ਮਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਬਾਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਬਾਰੇ ਦੀਗਰ ਦਰੂਦ ਭੇਜੋ ਸਾਰੇ। ਮਾਸੂਮ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਮਾਯੂਸ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ, ਅਸਾਂ ਚੌਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਉਹ ਸਲਵਾਤ ਪੜਦਾ ਵਨੇ, ਅੱਲਾ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਫਰਮੈਂਦਾ ਵੇਂਦੇ ਬਾਵਾ। ਹੈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਜੀ, ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਹੂੰਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਬੇਣ ਬਿਰਾਦਮਦਾ ਖਾਨ ਸੈਯਦ, ਦੁਆ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਫਰਮਾਵੇ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਪਿਛਲੇ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਸਲਵਾਤ ਸਾਹਿਬ। ਆਊਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ਼ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ। ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਅਸਲਾਤੁ ਅਸਲਾਮ ਅਲਾ ਰਸੂਲਿਲ ਕਰੀਮ ਅਬਿਲ ਕਾਸਿਮ ਮੁਹੰਮਦ ਵਲਾਨਤੁਲਾਹ ਅਲਾ ਦਾਇਹਿਮ ਅਜਮਈਨ ਅਮਾਮ ਬਾਦੋ ਫਕਤ ਕਾਲ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਨ ਦੁਨੀਆ ਦਾਰੁਲ ਇਬਤਲਾ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾ। ਮੇਰੀ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਦੀ ਇਬਤਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਚੌਦਾਂ ਦੀ ਹਦੀਸ ਓ ਫਰਮਾਨ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਸ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਪਿਆ ਫਰਮੈਂਦੇ, ਮੇਰਾ ਯਸੀਨ, ਮੇਰਾ ਤਾਹਾ, ਮੇਰਾ ਮੁਜ਼ੰਮਿਲ, ਮੇਰਾ ਮੁਦੱਸਰ, ਮੇਰਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜੁਮਲਾ ਬਦਲ ਤੇ ਆਖਾਂ ਜੋ ਹਰ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਪਵੇ। ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਫਰਮੈਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਵੱਲੈਲ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਾਲਾ ਜੀਓ ਬਾਈ, ਮੇਰਾ ਮੁਸਤਫਾ, ਮੇਰਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਬੁਲੇਂਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਵਈ ਨਾ ਭੇਜਾਂ।
توجہ بھائی ہے نا میرے پاس. اللہ پیا فرمیندا میرا نبی نہیں بھلیندا جب تک میں اللہ وہی نہ بھیجا, یعنی مصطفیٰ بھلیندے تو اللہ دی مرضی مطابق. مجلسہ درس آل محمد سے میں بات تو پوچھنا چاہنا, میرا نبی اگر چپ رہندے تو اللہ دی جڑے بول سکتے ہو بھائی سر نہ ہلے زبان ہلے, اللہ دی مرضی مطابق. نبیین دے سردار حسنین دے سونا نانا پیا فرمیندے او دنیا والو یاد رکھو ان دنیا حدیث سرکار دی ہوئے بندہ سن کے نہ بولے ہو نہیں سکدا. او دنیا والو ان دنیا دار الابتلاء دنیا سکھا دی جا نہیں. کتنے بندے بولے بھائی اوکھے چھتر دے کتنے بندے واہ واہ کریں دنیا. بابا جی تسا بولو نمازی جڑے بیٹھے سکھاں دی جان نہیں, دنیا آرام دی جگہ نہیں. میں مولا دی جان نہیں پڑھنا چاہتا, میں تھوڑی تعداد ویکھ کے تھوڑے تک بات پہنچاونا چاہتا جو ذریعہ نجات بن جاوے. توجہ ہے بھائی وصول کرے سو جملے. دنیا سکھاں دی جان نہیں بھائی ملنگ بابا ادھر سامنے آوے نا دنیا آرام دی جگہ نہیں. جڑے ادھر بیٹھے ہو سی سرکار فرما رہے ہیں دنیا چین دی جگہ نہیں. پانچ نمازی سمجھ کے بولو تو میں راضی ہوں بھائی. حسنین دا سونا نانا پیا فرمیندا ہے دنیا سکھاں دی جان نہیں, دنیا چین دی جگہ نہیں, دنیا آرام دی جگہ نہیں, دنیا عیش و عشرت دی جگہ نہیں, دنیا پچھلے بھائی سکون دی جگہ نہیں. سرکار فرما رہے دنیا کیا ہے سنو, نبیاں دا سردار پہ فرمیندے ان دنیا دار الابتلاء دنیا ہے امتحان دا گھر. او کی صدر اندر بول پیو بھائی بسم اللہ توجہ ہے نا سی داد کی میری حصے دی داد کسے ہور کو دے دی ویسے بات پہنچاونا چاہنا. دنیا ہے امتحان دا گھر. راضی بیٹھے ہو گل چنگی لگدی پئی اے موضوع ٹھیک ہے صحیح میں پڑھا چ سی اے گل بسم اللہ. سرکار فرما رہے دنیا ہے امتحان دا گھر, ایتھے بابا جی جو بھی آئے اللہ نے اس دا امتحان لیا. تو کو سمجھ آتا ہے جو بھی آئے اللہ نے امتحان لیے. اللہ نے ایک لکھ 24,000 انبیاء بھیجے انہاں دا امتحان, اللہ نے ولی بھیجے انہاں دا امتحان, اللہ نے وسیع بھیجے انہاں دا امتحان. ہر ایک دا امتحان جڑے نہیں پہ بلندے ہر ذاکر دا امتحان. ہاتھ چا کے بھائی حیدری ہر ذاکر دا امتحان, ہر مولوی دا امتحان بھائی, ہر امیر دا امتحان. او بیٹھے ہو بھائی ملتان لے ہو بسم اللہ. حسنین دا نانا پیو فرمیندے ہر امیر دا امتحان. گل چنگی لگنی پی سی تسا بولو بھائی دے لے جائے بیٹھے ہو. ہر امیر دا امتحان, ہر غریب دا امتحان. امیر خوش نہ ہوئے سی توجہ بھائی, امیر خوش نہ ہوئے جو اترنا میرے کل رزقے بینک بیلنس بھرے پینسی کوٹھیاں تے محلہ تے نا. میرا محترم حسنین دا نانا پیا فرمائیں دے اللہ رزق دے تے بھی ازمین دے. بولو بسم اللہ بھائی نمازی لگ دے ہوتے بولے ہو بھائی. اللہ رزق زیادہ دیتے بھی تیرا امتحان لے لے. اللہ غریب بھی پریشان نہ ہو کیا تھوڑے دیتے ہوئے رزق چ اے بندہ میرا شکر ادا کردے یا نہیں کردے. اے علم تے میڈا ہتھے تو سا بولو تائی میں جملہ پڑھنے, تو سا نہ بولو تائی میں پڑھنے. اس تو بڑی بات میں کر دی سکتا بندہ جو کہے غیر دے بابا جی در تے جھکے. بولو بندہ کہے غیر دے در
درتے جھکے صحیح بندہ کہیں غیر دے درتے جھکے او دی عزت گھٹ دیئے بھئی نمازی بولو او دی شان گھٹ دیئے او دا مقام گھٹ دے بولو یا وجہ دے گھٹ دے نہ صحیح جو کہیں دے کہ بندہ ہاتھ پھیلاوے او علی یا ولی اللہ پڑھنا لا او لا الہ الا اللہ پڑھنا لا او محمد رسول اللہ پڑھن والا حسنین دا نانا پیو فرمین دے آتا صحیح اس کریم اللہ دے درتے تو اپنی پیشانی جھکا اللہ وعدہ کر دے میں اللہ تیری عزت ودھ ہے توجہ ہے نا سی امام رضا بادشاہ سلوات میرے سائیں دے رب تسلیم اے جڑے او پیچھے بیٹھے تو کو گل چنگی لگدی پئی ہے بولو میرا امام اٹھواں لال ولایت دا مجسمہ علم وارث قرآن حجت خدا مولا پہ فرمیندے علی یم ولی اللہ پڑھن والا او ساڈا مومن ساڈا ون والا او نمازی مینو دیکھ بابا مینو دیکھ او نمازی او علی یم ولی اللہ پڑھن والا او ساڈے محبت دے دعوے کرن والا او ساڈا محب ساڈا ون والا تو دنیا تے رہ کے چار کم چکر تیری نجات دے اسا پنج بہرا چوڑا زامن ہے ہے توجہ جو جملہ پڑھا چسے جو میرا امام پہ فرمین دے پی وصول کرو ملتان والو سرکار فرمین دے پہنے تو دنیا تے رہ کے کتنے کم نہیں جب تک سارے نہ بولو وقت میں کھڑا بولو بابا کتنے کم پچھلے بولو بھئی جڑے اڑے بیٹھے ہو چار کم مولا فرمین دے چار کم میرے مولا او بولے جدہ بولا باہروے امام نو چندہ لگے تو ذریعہ نجات بندے مولا فرمین دے چار کم تو کر لے گل میری چنگی لگ دی پیئے سہی مولا فرمین دے چار تو کم کر لے تنی جات دے اسا پنج باہرا چوڑا زامنے پہلا کم بیدار ہو سہی جملہ وصول کرے صحیح امام نے زبانی نکلو یا مولا فرمیدہ ہے پہلا کم تو اے کر مولا فرمیدہ ہے پہلا کم تو اے کر جو اللہ دی رضا تے راضی میرے اللہ جس حال جو رکھی میں راضی ہوں رزق زیادہ دیتی میں راضی ہوں توجہ ہے شاباش ملنگ بابا میرے اللہ رزق اگر تھوڑا دیتے ہی تو راضی ہوں ہر حال شکر ادا کر ہر حال شکر ادا کر شکر للہ دی تسبیح پڑھا کر پنجی ذیل حج گوہر عباس ممبر حسین دے بہت بڑی امام حجت خدا دی بات تڑتی پہنچاتے بھئی میں دعا لین لگا والا فرمین دے پہلا کم پچھلے بولو بھئی پہلا کم اللہ دی دوسرا نہیں بولے بھئی اللہ دی رضا تے راضی ٹھیک ہے مزو سے اللہ دی رضا تے راضی مولا فرمیندا ہے پہلا کم اللہ دی رضا تے راضی ہو جا ہن او بولے جے دا بولنا باہر مینوں چنگا لگے مولا فرمیندا ہے دوسرا کم نماز ایک دو ترے چار پانچ دس بوند ہاتھ اٹھ گئے سی میں کو تو ساری نمازی پہ لگ دیو مولا فرمیندا ہے دوسرا کم نماز ناراض ہو گئے گل اوکھی ہے میں نہیں کرنی مولا فرمین دے اگر علی ولی اللہ پڑھ دے کم از کم تیری پیشانی سجدہ ربانی دی گواہ ہوئے گل ٹھیک ہے نہیں ہونی چاہیے نہیں علی مولا دعویٰ جو کرے جو میرا علی امام ہے تو انہوں نمازی ہونا چاہیے نہیں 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 میں کھڑا سی تو سانا بولو تو میں نہیں علی اللہ نمازی ہوندہ یا نہیں علی اللہ پچھلے زبان حلو نسی سواب نیکی جا رہی ہے اکوتے تک مسئلہ جا رہی ہے درجہ جا رہی ہے جیڑا بولندے ذریعہ نجات ہے تو سانا بولو علی اللہ نمتقی ہونا چاہی دے یا نہیں پریزگار ہونا چاہی دے یا نہیں روزے دار ہونا چاہی دے یا نہیں ہونا وقت سانا سو علی اللہ بے نمازی سونا لگ دے علی اللہ شراب پیوے سونا لگ دے بولو نراضوں نے پہلا کام پچھلے بولو مولا فرمین دے اللہ دی رضا تے راضی دوسرا کام نماز مولا فرمین دے تیسرا روزہ توجہ بسم اللہ میرے فاضل تیسرا روزہ
ਹੁਣ ਫਕਤ ਅਲੀ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਪੜਾ ਨਾਲ ਸਰ ਚੋ ਮੈਂ ਸੈਦ ਦਾ ਦਿਲ ਜੁੜ ਗਈ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਹੀ ਦੇਖਾਂ ਜੋ ਕਿਸ ਕਿਸ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਪੱਕੀ ਅਲੀ ਯਮ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਦੀ ਮੋਹਰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ, ਦੂਸਰਾ ਬੋਲੋ ਦੂਸਰਾ ਕੰਮ ਨਮਾਜ਼, ਤੀਸਰਾ ਰੋਜ਼ਾ। ਬੋਲੇ ਉਹ ਜਿਹਦਾ ਬੋਲਣ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਚੌਥੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਸਦਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਇਤਨੀ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, 14 ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਚ ਪੱਕੀ ਰੱਖ, ਰਾਸਕ ਰੱਖ, ਮੁਹਕਾਰ ਰੱਖ ਕਿ ਸਰ ਕੱਟਦਾ ਹੈ ਤੂੰ ਕੱਟ ਜਾਏ। ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਇਤਨੀ ਦਿਲ ਚ ਪੱਕੀ ਰੱਖ ਜੋ ਇੱਕ ਇੱਕ ਟੁਕੜੇ ਚੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੋਵੇ, ਅਲ ਹੱਕੋ ਮਾ ਅਲੀਯਨ ਵਾ ਅਲੀਯੋ ਮਾ ਅਲ ਹੱਕ। ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਹੀ, ਚਾਰ ਕੰਮ ਕਰ ਲਏ ਇਤਨੀ ਨਿਜਾਤ ਦੇ, 5, 12, 14 ਅਸੀਂ ਜ਼ਾਮਿਆਂ ਮੈਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਮੈਂ ਦਾਤ ਵਾਲੀ ਮਜਲਿਸ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਦੁਨੀਆ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੋ ਕਿਆ ਹੈ, ਬੋਲੋ 5, 12, 14 ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਤੋ ਕੰਮ ਬਣਦੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ, ਇਸੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਨੈਜੁਲ ਮਲਾਂਗਾ ਪੜ੍ਹ। ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ 3 ਤਲਾਕਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਬੋਲੋ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ, 5, 12, 14 ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਸਹੀ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ, ਖੈਬਰ ਤੋਂ ਕਰਾਚੀ ਤੇ ਪੜੇ, ਮੁਲਤਾਨ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਆਖਿਰ ਕੁੱਲੋ ਫਾਉਨ ਵਯਬਕਾ ਵਜਹੁ ਰੱਬਿਕਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਵਲ ਇਕਰਾਮ। ਹਰ ਸ਼ੇਖ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਕੇ ਮੌਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਚਖੜੇ, ਅਗਰ ਕਬਰ ਇੱਚ ਜਾਵੇ ਬਈ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਬਾਬਾ, ਅਗਰ ਕਬਰ ਇੱਚ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਸਰ ਅਦਬ ਤੂੰ ਝੁਕ ਜਾਏ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਕਰ ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕਰ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਸਹੀ, ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਕਾਤ ਦਿੱਤੀ ਕਰ, ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਖੁਮਸ ਕੱਢਾ, ਤੇਰਾ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਅਦਬ ਝੁਕ ਜਾ। ਬਿਸਮਿਲਾ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਆ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਸੈਯਦੀ ਆ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਆ ਗਏ, ਤੇਰਾ ਸਰ ਸ਼ਰਮ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਝੁਕਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਬਈ, ਅਦਬ ਤੇਰਾ ਸਰ ਝੁਕ ਜੇ ਔਰ ਅਰਮਾਨ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ, ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਲੁਖ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਦਮ ਕਦਮ ਦੇ ਰਹਿਨੁਮਾਈਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਉਮਤ ਇਹਨੇ ਉਜਾੜੇ ਜੋ ਬਿਰਾ ਦਾ ਕਫਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਭੇਣ ਦਾ ਛੱਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ। ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਔਲਾਦ ਅਲੀ ਆ, ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ 12-13 ਸਾਲ ਪੜਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਮਿੰਨਤ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕਰਦਾ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਚੌਕ ਚ ਖੜਦੇ ਨੇ, ਬਾਹਰ ਖੜਦੇ ਨੇ, ਗਲੀਆਂ ਚ ਖੜਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਫਲਾਂ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸੁਣਦੇ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਨੂੰ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਾ ਬਣਾ। ਮੈਂ ਠੀਕ ਆ ਕਿਸੇ, ਕੋਈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਦੀ ਘਰੂ ਹੀ ਰੋਂਦਾ ਟੁਰ ਪਿਆ ਕਰ, ਲੋਕ ਪੁੱਛਣੇ ਕਿਉਂ ਉਹਦਾ ਰੋਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਖ ਕਰ ਯਾਰ ਮੈਂ ਉਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਜਿੱਥ 72 ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਏ ਬਾਬਾ, ਜੇ ਦਫਨਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਮ ਡੋ ਦੇ। ਇਹੋ ਲਫ਼ਜ਼, ਇਹੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਕਰਾਚੀ 4 ਅਗਸਤ ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ 4 ਅਗਸਤ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੇ, ਮੇਰੇ ਬਾਨੀ ਨਜ਼ਫੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਲਿਖਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜਡੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ। ਉਹ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਏ ਮੋਮਿਨ ਮਰਦ ਆਬਾਦ ਰਹਵੇਂ, ਤੇਰੇ ਕੀਤੇ ਗਾਲ ਰਵਾ ਨਹੀਂ, ਯਾ ਨਾਲ ਖਲੂਸ ਦੇ ਆਇਆ ਕਰ, ਯਾ ਵਿੱਚ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਆ ਨਹੀਂ, ਮਤਾ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਸਜਾ ਦੋ। ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੂਕਾਂ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲਾ, ਮਤਾ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਸਜਾਦ ਹੋਵੇ।
اندے دکھے زخم دکھا نہیں جدے وال کھلے ان شام دے وچ بابا جی تسا ہے ایڈی سونی پہ کر دیو میرا دل ہے جو بزرگاں دی ایک سوتر ہور پڑا او فرمیندن جت مجلس شادی تھیندی ہے آئے کرو چنا جہنم البو زندگی دا کیڑا پتا ہے آئے جو بیٹھے ہو جڑے پیچھا بیٹھے وین پہ کر دیو فرمیندن جت مجلس شادی تھیندی ہے شاہ آدھا یا باس بھیرا نو ہن لگا ون او ویروڑ شام دے راتے اتو گھننا اون دی بانو اگلی سطر دے ہر بندے دی ہے نکل جاوے سی ادرو کیا دونوں آنکھ ہوڑ ہی بھی آزادی رو وڑ دی تو اڈے ہاتھ آزادن تن رو وڑ تو کوئی روکا ڈالا نہیں بات کیوں نہیں آدھے قسمت علی دی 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 جنہوں سکے برا دے لاشت رو وڑ کے نہیں جی بسم اللہ جتنے عزادار ہوں دے پہے ہوں حسرت ہونی ہے سی حسرت تو آڈی ساڈی تا حسرت ہونی جو قبرہ نال قبرہ رلن بولو کوئی جتھے مرے بس تو جیڑا دا وطن ہوں دے بندے اتھے دفنے دے تو ساڈی تھی ہو سی میں ڈٹھے بندہ جو بہر ملک موئے جہاز دے سی اتھے بھی تا دفنی سی حاجی صاحب پہ فرمین دے ہم ایک بندہ بہر انگلینڈ چھ مر گئے انہوں لوگ آنکھ پہ اٹھائی دفن جا کر خرچہ نہ کر اسے کہا نہیں یار اتھے دی بھیڑ دی قبر اسا نہیں چاہیں دے جو قبر نلو قبر جدا ہو جی جڑے رون دے پہ وقت کلیاں بے کے سوچا کر امت اینیو جاڑا ہے جو سیدہ دیا قبرہ نال قبرہ نیر لیا پیو ستا پیئے نجف ماں ستی پہ یہ جنت البقی ہائے پتر ستا پہ کربلا تے روڑا لیو دھی تے بھین رول کے شاہ اجر کم من اللہ نمازی ہو سی بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا اینی امت ہو جاڑے جو سیدانی ملتانہ لے ہو قبرہ نال قبرہ نیر لیا قبرہ نال قبرہ نیر دربار چولے آنکھوں کے ساحلوں پہ ہے عشقوں کا ایک ہجوم لگتا ہے غم حسین کا موسم کر لیا ترونجا ہجری اچھ اللہ نے حسین بادشاہ کو دھی دیتی مولا نماز پڑھ دے پہ جناب فضا پورے مولا اللہ دھی عطا کی میرے امام نے سے قرآن پڑھ کے دو رکعت نماز شکرانہ پڑھی نماز دے بعد مولا جو ولن سے انہیں میری سینہ کہے مولا میں دو دیکھو جیڑے ماتمی حسین اللہ نے دھی دیتی میرے امام نے دھی دی پشانی جمی تے چیرے دو دیکھ کے رو کے فرمینے نے جم پہیے واہ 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 جی بسم اللہ بسم اللہ مولا فرمین دے جم پئیے کچھ عرصے بعد اندھی ماں مر گئی مولا فرمین دے رباب رباب اور یاد رکھو امام دی ہر دیدنا بسم اللہ واجب قدر آگئے اللہ زندگی دراز فرماوے میرے بھائی نو مالک مزید وقت بلند مالک اجازت اسی اللہ نے دھی عطا کی تھی اور امام دی ہر دھی دنا فاطمہ کبریٰ فاطمہ صغریٰ بسم اللہ امام فرمایا رباب اے میری او دھیے جدی ماں مر گئی ہے یہ ہائے رل کے کرنے کو بندی تھا نہیں کیوں شرم کرتے رہنے بیٹھے
اندی ماں مر گئی ہے، اے یتیم ہے، اندا خاص خیال رکھے، اندی اچھی پرورش کرے۔ میں حسین خوش تھس، میں حسین دعا کرے سو۔ بس 57 ہجری اچ اللہ نے دھی دتی جدا نائی فاطمہ ہائی، جے کو پیار کنو حسین سکینہ سڑے دے۔ واہ واہ، رومال ہٹا کے بھی رومال، شرم کیوں کرتے رہوں گے؟ دیکھو سی، میں ہر جگہ تے یاد رہنا سردار صاحب، ہر جگہ تے میں لفظ پڑھے بھئی بندے، میں مجلس وینا بھئی بندے رومال کپڑے دے تے رون دین یار، کپڑے تے شرم اتھے کرتے رہوں گے جتھ نقصان نہ ہوئے ہوں گے۔ جی بسم اللہ کر، جتھ نقصان ہو اتھے وین سونے لگ دے رہوں جی بسم اللہ۔ اللہ تعالیٰ حکم قبول کرے، شالی شام علی بی بی تعالیٰ درازی بنے۔ فرمایا اللہ نے 57 ہجری کو دید کی جدنا حسین نے سکینہ فاطمہ رکھا۔ کچھ دن گزرے، سین رباب دروازہ بند ہو گیا، بی بی سکینہ نادی بیٹھی ہے، یہ بھیڑ دے اگے سامنے اچا نہ بولے، وہ یتیم ہے، ان کا خیال رکھے۔ جتنے عزادار وین کرتے ہیں کو یتیمی دل سنا سیں تیری زندگی دراز میں ان یہ جو چھک تو پانی آتا، بابا نماز تو ہٹ دپی گل چ باوا پا کے روندی، سیدہ دا ہے او میری سونی تھی، سیدہ دا ہے او میری یتیم تھی، سیدہ دا روندی کیوں آتی، بابا دسا میں یتیم ہاں۔ کہہ دا سی اما رباب سکینہ نوادی بیٹھی، او یتیم ہے، او یتیم ہے، او دیو بھی اچھا نہیں بولنا۔ اچھا بیٹا، ہاں تو یتیم ہے، تیری ماں مر گئی ہے۔ جتنے عزادار ہوں دے پیو دی، بابا منت لا، تو امام ہے، اج میرا دل ہے، منو ماں ملا۔ بابا آئی دے بعد میں کوئی سوال نہ کرے ساں، کتنے عزاداراں دی ہے نکل جاوے، ممبر دی قسم میں موڈے تے میری سین ام المصیب دے ہاتھ ہیں۔ بی بی ادی اے وقت گل نہ کرے، متا کسے دور وچ سوال کرنا پوی۔ مرحبا مرحبا، اللہ جانے چند بندے کیڑے خیال وچ بیٹھے جنہاں دی ہے نکلی، متا کسے دور وچ سوال کرنا پوی۔ میرے امام نے سنگلی دراز کے حجاب ہٹے، بی بی نے ماں دی زیارت کیتی، وقت بدل دے گئے، میرا امام دربار چھولے، فرمیندین عباس فرشت بنا، رہن نہیں دے دے، رہن نہیں دے، دو کرسیاں رکھی گئی۔ جناب عباس نے، میں دیکھ بابا جی، قلم کاغذ دوا چاہے، پہلی سطر لکھے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ملنگ بابا دوسری سطر تے لکھا ہے نصر من اللہ وفتح قریب، شبیر دی نگاہ پئی ہے، فرمیندین عباس اے مٹا چا، قدم تے ہتھ لا کے دے مولا کے لکھا، فرمیندین ات لکھ چا ان للہ او ان الیہ۔ بزرگ پڑھ دے سید رو کے نصر من اللہ نہ لکھ، ویرن لکھ رب دی بے پرواہی، نصر من اللہ او لکھ دن جڑے ویندے کرن لڑائی۔ سید ادا میں بھیڑا رلا کے نانے دا دین بچا وڑ پیو، میں جی بسم اللہ میں لڑن نہیں پیو ویندا، عباس پیا لکھ دے، حسین پیا لکھیں دے۔ فرمیندے لکھ شہیدہ دے نام، قاسم بن حسن شہید کربلا، اگے لکھ اکبر بن حسین شہید کربلا، عباس لکھے، اگے لکھ اصغر، اصغر دا لفظ ہے، عباس امام اللہ کی قدمت رکھے دا مولا، اے تا ماں نو ماں بھی نہیں سن سکتا، مولا اے تا بولی نہیں بول سکتا، مولا اے سفر کیویں کرے سی، سیدہ اے میرا او بچڑا ہے جن نیزے تے چڑھ دے دسنا ہے میرا بابا نمازی ہے۔ جتنے عزاداروں میں پیو مسافرانی لسٹ،
جلدی نال سی ممبر والے بول تو فرمایا آگے لکھ زینب میرا پڑھنا سوکھ ہے ملتان نہ لے آؤ تیرا مٹی تے چپ کر کے سن لینا سوکھ ہے پتہ تو اس نو جس لکھ ہو سی زینب بنت علی اسیرہ شاہ واہ واہ حیرل کے کرو یار جی پیٹھا بیٹھے ہو بھائی اگے لکھ ام کلثوم بنت علی اسیرہ شام عباس لکھے بندہ علی یم ولی اللہ پڑھے تے مجلس شبیر چودی ہائے نہ نکلے ہو نہیں سکدا حسین فرمائے غازی اگے لکھ رقیہ صحیح میں نے دیکھو نہ صحیح عباس نے رے پائیے کاغذ قلم رکھے ادا مولا جے اگر رقیہ ویندی اے وت زینب نو ٹھیکا جا آدھے بازار جانے شام جانے میری بھیڑ جانے بھلا ہوئے گا توڑی اندھی اندھے پر دیو جڑے بندے وین کر دے رون دے پیو فرست اگے لکھ فرمایا سکینہ بنت حسین اسیرہ شام اگے لکھ کبرا غازی قدمت یاد ہاتھ لا کے تے مولا ایک نہ نہیں رہ گیا مولا صغرا نہیں ہوئے فرمے تے نہیں ہو بیمار ہے بھلا ہوئی بابا بھلا ہوئی تیری دی آئی نہیں تے تے راضی ہو کیڑی سونی ہے فرمے تے نو بیمار ہے انوں بخار دا زور ہے فرمے تے اس میری دھی جڑے وی چھوڑے تے روندے ہو اس میری دھی ایتھائی وطن تے رہنا چاچا دے بولائی ہاتھ جوڑ سکندر چاچا بابے ناخ نہ میرا نام لکھے جو تو ظاہر نہیں کی تھی فرمایا میں تو تواڈا نوکر جو تے بابا آنکھے میں تو لکھا فرمے دے ہو بیمار ہے سہی جڈا وی سردار صاحب کوئی گھر وچ گل مناونی ہوے نا سہی تے جڑا گھر سب تو زیادہ پیارا ہوندا ہے بندہ تے تو آنکھ یار تیری گل نہ ٹھکرے سن عباس دی آواز آئی ہے سغرا اکبر نواک نہیں اللہ جانے چند بندے کیڑے خیال ہے جو بیٹھے نا تیری جوانی ہوئے دیکھو نا سونی ہے پیا کر دے او ماں پیو نصیب ہوئے فرمیندے اکبر نواک اکبر دی غلط ہے نبا بنو ٹھکرے سی جتنے عزادار ہوں دے پیو سہی بی بی انہیں سجد کے پیڑی تھے اکبر نظر نہیں آیا اے میں نے دیکھو سی سر تو چادر ڈالے چاہ گئی اشارت دے جڑے سنتے رہوں دے چادر گالے چاہیے حسین دی دکھی تھی حسین دی بیمار تھی سردار سب تریے پہلے دروازے تے آئیے اکل مار کے آدھی چاچی وہ میڈا اکبر تو نہیں آیا بی بی آدھی ہے میرے کول نہیں آیا وقت دوجے حجرے تے گئی ہے قاسم دماں دو دے کیا دی چاچی میرا اکبر تو نہیں آیا بی بی آدھی ہے میرے کول نہیں آیا ماتمی او وقت ستویں حجرے تے گئی ہے ایڈو فضا دی نگاہ پئی آدھی ہے کینو ودی گلے دیے حکر مار کے آدھی ڈاڈی وہ میرے ونڈے دا بھرا اکبر نہیں لب واہ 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 بھائی و مرحبا بسم اللہ کرا آدھی میں دیکھیا او سامنے اللہ حجرہ زینب دے ماں دی جھولیے اکبر دا سارے جتنے جوان یا بابا جی تو سویڑ پہ کر لیو فضا دی آواز آدھی میں دیکھیا ماں دی جھولیے چا اکبر دا سارے ماں والا چا ہاتھ بیٹھی پھرے دیے اکبر مار کے آدھی بیٹھیے یو ارمان اکبر آج تیری اولاد ہویا بی بی آدھی میں جا کے کھڑا مرحبا واہ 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 جی بسم اللہ کرا سونے لگ دو بسم اللہ بابا میں ہمیں بندے ویڑ پہ کر دے ہو بی بی آدھی آج تیرے بجڑے ہو میں چاہ
کے کھڑاوا بابا جی دروازے تے ہاتھ رکھے انہیں اشارہ کر کے دی اما جوان بھیل بی بی آدی تیڑا کچھ نہیں لگدا دی اما لگدا تا بھرا ہے آج تیسری دیوارے میں گیانیا کڑ کر کے ٹر پو دے اللہ جاڑے میں بھیڑ تے نراز واہ واہ بھلا ہوئے بھائی بھلا ہوئے جوان وین کرنا لا تین سین زہرا واسطہ جوین کرنے وقت میں ڈوڑے کے اکبر آئے بابا جی بھیڑ نے پھراؤ دے گل چ بہوا پائیے حکر مار کے آ جی اکبر پھرا میں تد ونڈے دی بھیڑ اکبر بھیرا میرے بابے نو آنکھ میرا نال لکھاوے میں نال جڑے سیادہ دے میری بھیڑ جیویں بابے دا حکم ہویا اللہ دار ممبر دی قسم اکبر بھیڑ نو لے کے ٹر پیے ممبر دی قسم علی اکبر نے زندگی تے پہلی دفعہ بابے دے سامنے ہاتھ جوڑے لا حق مار کے رو کے آگا پیا اے مالک پو مرحبا یار تھک پیو نہیں بابا اگر تسر رو دے پیو وقت میرا دل لے جو میں ستر بڑا سیارا دے پان دن سہرا دے سیارا دے جنگا لیل بیا با لیل تیڈا پاند دلا بے بی بی رو کیا دیے توڑے جتنے پاند سارا وادے تے کو کوئی تکلیف فنا دے سامے کو شوق ہے ویر جی بسم اللہ کران جتنے عزادار بابا جی رون دے پیو ہونو حسین رونے جتنے مادمی اکبر دا بابا چاچا جی رونے روک سیادہ دا پیا میں تو قسم ہے ماں دی چادر دی جتا اکبر کو پر نیسا آدم تو گھن نہیں نہیں بابا جی میں میرا دل لے اچھا اکبر دبا برو کے آدھے میں کو قسم ہے ماں دی چادر دی جدہ اکبر کو پر نیسا آدم تو گھن کہ نامے تائیں وہ تیرے سارے سجا رب لے ساجدو جتنے ماتمیوں زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہو سکتا ہے کہیں دی آخری ہوئے چھوڑے دا پیاں بھئی ہاتھ چاؤ جڑے ہلکے دے ماتمیوں سیادہ اولاد زہرہ اگر امتییں تیرا حق بڑھ دے تمہیں نو پرچا میں تینو پرچاواں اور حسین بادشاہ نے دین آل گل کی تیئے بزرگ پڑھ دیں میرا دل لے جو میں مرسی دے رنگ اچھ پڑھا چاہا جڑے ماتمی ہو تو انہوں بی بی دا واسطہ ہے اگر تیرا دل نہ دکھے تا ماتم کریں چا حسین بادشاہ نے دھیدو ڈیتھے دکھا وین کیتے سیرہ دے ہوئے رب دے حوالے او دھی دکھیا جات سپار دے نال نبا چھوڑے ماتا ہوئے رب دے حوالے او دھی دکھیا انڈو جو محمل میری سین دی تھیل بی بی چاچا جی رنی ہے روک بی بی آدھی شالا خیر ہوئے تیڑے پیڑے کو کی تسان جڑی دے لہڑے کو روک آدھی کوڑے پہ منزل دے
خط لکھ کے اجڑی دا من پر جا چھوڑ اللہ بال یا سیدہ بسم اللہ کرا آدھی بابا میں اکبر دوسرا پاڑے بابا میں پھر سیدہ دا میری جی میں وعدہ کرے نا جدا اکبر دی جان ہوسی اکبر دو سیرا پیسہ آدھی بابا دا ساتھ جتنے بات بھی ہو دونوں بی بی دا وقت میں دیکھے آدھی بابا کدا پاوا سیرا کدا پلو بنا رو رو کے سیدہ دا جدا دی داوی تا ڈھال ملے دوسر پہ داری چال ملے اکبر او ماں